بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میری امت 15 قسم کی برائیوں کا ارتکاب کرے گی تو امت پر بلائی اور مصیبتیں آ پڑے گی۔ کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ کیا کیا برائی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نمبر ایک، جب مالی غنیمت کو شخصی دولت بنا لیا جائے گا۔ نمبر دو، امانت کو غنیمت سمجھ لیا جائے گا۔ نمبر تین، زکوٰۃ کو تاوان سمجھ لیا جائے گا۔ نمبر چار، علم دین دنیا طلبی کے لیے سیکھا جائے گا۔ نمبر پانچ، مرد اپنی بیوی کی اطاعت کرنے لگے گا۔ نمبر چھ، اپنی ماں کی نافرمانی کرنے لگے گا۔ نمبر سات، آدمی اپنی دوست کے ساتھ نیک سلوک کرے گا اور اپنی باپ کے ساتھ سختی اور بد اخلاقی سے پیش آئے گا۔ نمبر آٹھ، مسجد میں شور وغل ہونے لگے گا۔ نمبر نو، قبیلے کا سردار ان کا بدترین شخص بن جائے گا۔